الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. دنیا کی تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح نور کے ساتھ میں دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور آئیے بلا توقف چلیں حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تعلیف اسماء النبی کریم کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا النذیر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، اللہ کا ڈر سنانے والے، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. ناظرین کرام، اپنی بھی تربیت کیجیے اس بارے میں، بلکہ ہم سب کو مل کر اپنی تربیت کرنی چاہیے، اور اپنی اولادوں کی بھی خاص طور پہ اس بات پہ تربیت کرنی چاہیے کہ جب بھی دسترخوان پہ بیٹھے نا تو روٹی کی قدر کریں، اس کی عزت کریں. ظاہر رزق کا ہم ورڈ یوز کرتے ہیں، بڑے وسیع معنی اور مفاہیم میں رزق کا ورڈ آتا ہے، لیکن اگر میں اس کو اسپیسیفائی کروں تو روٹی کی قدر کیجیے. اور اس حدیث پاک کو ذرا سن لیجیے کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر تشریف لائے، روٹی کا ٹکڑا پڑا ہوا آپ نے دیکھا تو اسے اٹھا لیا، اپنے دست مبارک سے اٹھا لیا، اسے صاف کیا اور آپ نے تناول فرما لیا، اور فرمایا کہ عائشہ سلام اللہ علیہا، اچھی چیز کا احترام کرو کہ یہ جب کسی قوم سے بھاگی ہے تو لوٹ کر نہیں آتی. لہذا ناظرین، یہ ذہن میں رکھیے کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ روٹی لوٹ گئی نا تو پھر پلٹ کے واپس نہیں آتی. ناظرین کرام، فوڈ لاس اینڈ ویسٹ کے نام سے جو ہے ایک دن منایا جاتا ہے جو کہ اقوام متحدہ کے تحت منایا جاتا ہے. اسی پہ آج ہم گفتگو کریں گے کہ جو خوراک کا ضیاع ہے بنیادی طور پہ، اس کے اسباب کیا اور اس کے تدارک بنیادی طور پہ کیسے ہو. اچھا صاحب، بات یہ ہے کہ آپ اگر اپنے اپنے گھروں میں تھوڑا سا اپنا سیلف انالیسس کیجئے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ رزق کی تنگی کی، یا یوں کہہ لیجئے کہ اپنے رزق کے محدود ہونے کی، یا یوں کہہ لیجئے کہ دسترخوان کے سمٹنے کی بہت ساری وجوہات میں سے ایک بڑی بنیادی وجہ میں آپ سے عرض کرتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ آج ہم نے روٹی کی توقیر، اس کی تکریم، اس کے احترام کو چھوڑ دیا ہے، ہم نے اس کو فار گرانٹیڈ لیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری نعمتوں کا نزول ہم پر کیا ہے، ان گنت نعمتیں جس کا ہم شمار کر ہی نہیں سکتے، یعنی کاؤنٹ لیس نعمتیں. ان میں سے ایک بہت بڑی نعمت وہ رزق ہے جسے ہم چونکہ اسپیسیفکلی روٹی کی چونکہ بات کر رہے ہیں، خوراک کی بات کر رہے ہیں، وہ خوراک ہے ناظرین جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہے. بہت بڑی نعمت ہے، انسان کو اگر خوراک میسر نہ ہو تو انسان زندہ نہیں رہ سکتا. بدقسمتی یہ ہو گئی ہے صاحب کہ آج ہم نے بینگ مسلم، وہ جو ایک فالوئنگ ہونی چاہیے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی، ہم نے اس کو مکمل طور پہ فراموش کر دیا ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کے مفاہیم میں بہت کیٹیگوریکل اور بڑا واضح ہمیں ملتا ہے کہ سرکار علیہ السلام نے روٹی کی جو نعمت ہے اس کا احترام کرنے، اس کا اکرام کرنے کے لیے فرمایا. یعنی یہاں تک ہے کہ دسترخوان پہ اگر کوئی لقمہ گر جائے تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ والی وسلم اسے اٹھا کر صاف کر کے تناول فرما لیا کرتے تھے، اور یہاں تک سرکار علیہ السلام نے کیٹیگرائز فرما دیا کہ یہ وہ نعمت ہے جس کی قدر اگر نہیں کی جاتی تو پھر یہ لوٹ جاتی اور پلٹ کر واپس نہیں آتی. یعنی اس حد تک سرکار علیہ السلام نے فرما دیا. آپ دیکھیے گا کہ آج ہم کہتے ہیں صاحب کہ ہمارے مال میں کمی آ گئی ہے، ہمارے رزق میں کمی آ گئی ہے، گھر میں پریشانیاں ہیں، گھر میں آسودگی نہیں ہے، گھر میں برکت نہیں ہے. یہ برکتوں کے اٹھنے کی بنیادی وجوہات میں سے ایک وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آج ہم نے رزق توقیر ختم کر دی. دیکھ لیجئے آپ، دسترخانوں پہ کھانا جو ہے وہ اپنا ہم ایسے ہی چھوڑ دیا کرتے ہیں، ایسے ہی پڑا رہتا ہے، گرا رہتا ہے. آپ تقاریب میں چلے جائیے، شادیوں میں کیا حال ہوتا ہے، آپ ذرا ایک انالیسس تو کیجئے. یعنی وہ انالیسس کرنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہم نے کتنی بے توقیری رسکی کی ہے. یعنی 40% کے قریب، 40% کے قریب اسٹیٹس کہتے ہیں کہ پاکستان میں تقریبات میں کھانا جو ہے وہ ضائع ہو جایا کرتا ہے. لوگ بھر بھر کے ڈشز کو لے کر آتے ہیں، بھر بھر کے پلیٹس کو لے کے آتے ہیں، تھوڑا بہت کھاتے ہیں اور اس کے بعد سارا جو ہے وہ ویسٹ ہو جایا کرتا ہے. آپ کو پتا ہے اسٹیٹس کیا کہتے ہیں؟ پوری دنیا میں تقریباً 1.3 بلین ٹن خوراک جو ہے وہ ضائع ہو جایا کرتی ہے، جو کہ پیداوار کا تقریباً 30 سے 40% بنتا ہے. اسی طرح سے پاکستان کی اگر آپ بات کریں تو پاکستان میں سالانہ تقریباً 36 ملین ٹن خوراک ضائع ہو جایا کرتی ہے، جو پیداوار کا تقریباً
40% کے قریب بنتا ہے ناظرین۔ اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ صاحب کہ سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے، سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھانے کی اپنے آپ کو ضرورت ہے کہ یہ اللہ کی وہ نعمت ہے، اگر یہ قوم سے چلی جاتی ہے تو پھر پلٹ کر واپس نہیں آتی۔ انڈیویجولی ظاہر ہے آپ دیکھ لیجئے اس کے نقصانات ہمارے سامنے ہیں، اور اگر آپ اس کو ٹوٹیلٹی میں دیکھیں تو پاکستان میں اس وقت تقریباً 25 کروڑ کی آبادی میں سے 4 کروڑ افراد ایسے ہیں جو خوراک کی کمی کا شکار ہے، جن کے گھر میں کھانے کے لیے لقمہ تک موجود نہیں ہے۔ انفرادی سطح پر ظاہر ہے ہمیں تعلیمات نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فالو کرنا ہوگا، اور اجتماعی طور پہ جو ممبر اور محراب ہے اس کا بہت بڑا کردار ہے کہ وہ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں۔ اب میں یہ نہیں کہتا کہ والدین بچوں کو ایجوکیٹ کریں، کیونکہ والدین کو بھی ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے، تو والدین کو بھی ایجوکیٹ کیا جائے، بچوں کو بھی ایجوکیٹ کیا جائے، اور اجتماعی سطح پہ ایک میکانزم بنانے کی ضرورت ہے۔ میں اس کی 2-3 مثالیں آپ کے سامنے بہت ہی مختصر وقت میں رکھ دیتا ہوں۔ پوری دنیا میں ظاہر ہے یہ مسئلہ اپنی جگہ موجود ہے، لیکن انہوں نے ایک باقاعدہ سسٹم کو ایک میکانزم کے تحت چینلائز کیا۔ مثال کے طور پر میں فرانس کی اگر بات کروں تو فرانس میں معاملہ یہ کہ 2016 میں فرانس نے ایک قانون منظور کیا جس کے تحت سپر مارکیٹس کو غیر فروخت شدہ خوراک کو ضائع کرنے کی اجازت نہیں ہے، انہیں یہ خوراک خیراتی اداروں یا فوڈ بینکس کو عطیہ کرنا لازمی ہے۔ اسی طرح سے اٹلی کی اگر میں بات کروں تو اٹلی نے ایک قانون بنایا جس کے تحت اضافی خوراک عطیہ کرنے والے کاروباروں کو ٹیکس میں چھوٹ دی جاتی ہے، اور ریسٹورانٹس اور سپر مارکیٹ کو خوراک ضائع کرنے کی بجائے اسے فوڈ بینکس یا خیراتی اداروں میں دینے کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے۔ ڈنمارک کی اگر میں بات کروں تو ڈنمارک میں ایک وی فوڈ نامی سپر مارکیٹ ہے جو ایک خوراک فروخت کرتی ہے، یعنی ایسی خوراک فروخت کرتی ہے جو عام سپر مارکیٹس میں فروخت نہیں ہو پاتی۔ اسی طرح سے آپ امریکہ کی مثال لے لیجئے، کینیڈا کی مثال لے لیجئے، جنوبی کوریا کی مثال لے لیجئے، اور دیگر ممالک کی، یعنی جس کے اندر آپ یورپ کے ممالک کی بات کریں، تو ہر جگہ انہوں نے ایک میکانزم بنایا ہے کہ وہ خوراک کو ضائع نہیں ہونے دیتے۔ پاکستان میں بھی اس سطح پر کام کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ آغاز کرتے ہیں، ہمارے شخصیات موجود ہیں، وہ یقیناً کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ پہلی شخصیت ممتاز عالم دین جناب علامہ محمد طاہر مدنی صاحب تشریف فرمائیں، دوسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب علامہ حافظ احمد یوسف صاحب تشریف فرمائیں، اور تیسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب مفتی محمد ابو بکر صدیق صاحب تشریف فرمائیں۔ تینوں احباب کو السلام علیکم اور خوش آمدید۔ سب سے پہلے میرا خیال ہے ایک اوور ویو کر لیتے ہیں، اور وہ بہت ضروری ہے کیونکہ ظاہر ہم مسلمان ہیں، ہمارے لیے تو ایک 1450 برس پہلے پورا ایک فریم ورک اور اسٹرکچر موجود ہے۔ ویسٹ آج جا کر اس پر کام کر رہا ہے، 2019 کے اندر اقوام متحدہ نے جو ہے اس کے اوپر باقاعدہ ایک ڈے جو ہے اس سے منسوب کیا، لیکن سرکار نے تو ہمیں 1450 برس پہلے پورا کنڈکٹ بتا دیا۔ اسلام میں خوراک کے صحیح استعمال اور ضیاء کے حوالے سے کیا ہدایات ملتی ہے تو یہ بتائیے۔ دوسرا، قرآن و حدیث میں ظاہر ہے فضول خرچی یا اسراف بیجا جسے آپ کہہ لیجیے، اس کے بارے میں کیا احکامات ملتے ہیں؟ آغاز فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی اہم موضوع آج کا ہمارا جس پہ ہم نے گفتگو کرنی ہے، اور جو آپ نے ابھی سٹیٹس بتائے حیران کن ہیں کہ 30% دنیا کی پیداوار کا ہم ضائع کر دیتے ہیں، اور اس کے باوجود بھی دنیا میں کروڑوں افراد ایسے ہیں جن تک ایک لقمہ تک نہیں پہنچتا۔ بالکل، یعنی جو بہت زیادہ ویلدی ہیں وہ زیادہ لے کر ضائع کرتے ہیں، اور ان ضائع کرنے والوں کی وجہ سے کروڑوں بچوں تک رزق کا ایک نوالا نہیں پہنچتا۔ Exactly. یہ بہت ہی تباہ کن صورتحال ہے، اور اس پر جتنی زیادہ گفتگو اور عوام میں آگاہی فراہم کی جائے اتنا زیادہ ضروری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آج سے 1400 سال پہلے، اس وقت رزق کے ضیاع کا اس قدر خطرناک سٹیٹس موجود نہیں تھے، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام دین کامل دے کر گئے ہیں جو قیامت تک کے مسلمانوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور احادیث میں واضح طور پر مسلمانوں کو ضیاء کے حوالے سے، اسراف کے حوالے سے واضح احکامات جاری فرما دیے ہیں، اور کوئی بھی اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے والا ہو اور اس کے باوجود بھی مسلسل اس کے دسترخوان پر خوراک کچرے کے ڈبے کی زینت بنتی ہو، اس کا مطلب وہ مسلمان تو ہے لیکن کامل مسلمان نہیں ہے۔ جس نے سینکڑوں حدیثوں کو اپنے پس پشت ڈالا ہوا ہے اور اس پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر ہم قرآن مجید میں دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، جو ہم نے ان کو عطا فرمایا ہے اس میں سے یہ خرچ کر
کرتے ہیں. یہاں پہ رزق کا لفظ ہے لیکن علماء نے اس کا ترجمہ یہ فرمایا جو بھی اللہ تعالیٰ انسان کو نعمت عطا فرماتا ہے براڈ میننگ رزق کا یہی ہے. اور بعض اوقات ہم غذا اور خوراک پر بھی رزق کا اطلاق کر دیا کرتے ہیں لیکن قرآن میں رزق بڑے براڈ معنی میں آیا ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ خرچ کرنے کی ترغیب دے رہا ہے. دوسری طرف اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کلو وشربو, اے ایمان والو کھاؤ بھی اور پیو بھی, ولا تصرفو اور حد سے آگے نہ بڑھو, انہ لا یحب المصرفین کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے. یعنی ایک طرف خرچ کرنے کا کہا جا رہا ہے دوسری طرف حد سے بڑھنے سے روکا جا رہا ہے. بس یہ انسان کو ذہن میں رکھنا چاہیے اللہ تعالیٰ نے جہاں پر خرچ کرنے کا کہا ہے وہاں نہ کرنا بخل ہے, کنجوسی ہے, اور جہاں خرچ کرنے سے منع کیا ہے وہاں خرچ کرنا اسراف ہے. تو ان دونوں کیفیات کے درمیان میں رہ کر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اس کی خوراک کو خرچ کرنا یہ ہے اصل چیز. اپنے آپ کو بخل سے بھی بچانا ہے, یعنی جو مال اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا اس میں جو جو چیزیں واجب کی ہیں, گھر والوں کا خرچہ واجب ہے, زکوٰۃ واجب ہے, فطرہ واجب ہے, قربانی واجب ہے, دیگر جو لازم خرچے ہیں وہ کرنا ہے, وہ نہیں کریں گے تو کنجوس اور بخیل کہلائیں گے اور جہنم کے مستحق ہوں گے. اور جہاں پر اللہ نے خرچ کرنے سے منع کیا ہے وہاں کریں گے تو وہ اسراف میں آئے گا, حد سے بڑھنا آئے گا اور اس میں انسان گناہگار ہوگا. تو ان دونوں کیفیات کے درمیان رہنا ہے. خوراک کے ضیاع کے حوالے سے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑا زبردست پیمانہ مسلمانوں کو بتایا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کھاؤ پیو پہنو اور صدقہ کرو لیکن اس میں اسراف نہ ہو اور تکبر نہ ہو, ضائع کرنا نہ ہو, فضول خرچی نہ ہو اور تکبر نہ ہو. اسراف کا کیا مفہوم ہے؟ علماء ارشاد فرماتے ہیں ہر وہ خرچہ, ہر وہ فضول چیز استعمال کرنا جس میں نہ دین کا کوئی فائدہ ہے نہ دنیا کا کوئی فائدہ ہے. ٹھیک, اگر آپ پانی استعمال کرتے ہیں اور آپ کو اس پانی سے ٹھنڈک کا فائدہ ہو رہا ہے تو یہ دنیا کا فائدہ ہے. ٹھیک ہے, آپ غسل کر رہے ہیں آپ کو دینی فائدہ ہو رہا ہے, نہ ٹھنڈک کا فائدہ حاصل کرنا مقصود ہے نہ دین کا کوئی فائدہ ہے. ایسے ہی شاور کے نیچے دنیاوی خیالات میں مگن ہیں اور دس دس منٹ تک شاور کھولا ہوا ہے تو یہ ایک ایک قطرہ اسراف ہے. میدان معاشر میں اس کا حساب دینا پڑے گا. بہت سے لوگ تو میوزک لگا کے جو ہے مطلب واش روم میں بیٹھ جایا کرتے ہیں, واش روم میں بیٹھ جاتے ہیں, نہ اس پانی کے ضیاع میں دین کا فائدہ ہے نہ دنیا کا فائدہ ہے, نہ ٹھنڈک گرمی لینی ہے نہ آپ نے شرعی حکم پورا کرنا ہے, یہ اسراف ہے. میدان معاشر میں اس کا حساب دینا پڑے گا. بلکہ لوگوں نے تو ایل ای ڈیز لگوانا شروع کر دی ہیں باقاعدہ مطلب اپنے واش روم کے اندر, اور اس کا نہ بھی رہے ہوتے ہیں ایل ای ڈیز پہ دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں پروگرامز وغیرہ. ہاں, تو یہ اسراف ہو رہا ہوتا ہے. جی بالکل اسراف ہے. جب تک پانی سے دنیاوی فائدہ حاصل کیا جا رہا ہے اسراف نہیں ہے, لیکن دنیاوی فائدہ ختم ہو جائے تو پھر اسراف میں آتا ہے. دوسرا ارشاد فرمایا کہ تکبر نہیں ہونا چاہیے. تو انسان کے خرچے کے اندر, اس کی غذاؤں کے اندر, اس کی خوراک کے اندر اگر ریاکاری اور تکبر ہے تو یہ بھی حضور علیہ السلام نے منع فرما دیا. بہت سارے بوفے والی جگہوں پہ آپ دیکھیں گے کہ 30-30 ڈشز ہوتی ہیں, کھانے والی کتنی ہوتی ہیں 7-8 ہوتی ہیں, باقی تکبر اور ریا کی نیت ہوتی ہے کہ میں لینڈ کروزر والا, میں بہت بڑا سیٹھ, اگر میں 8 ڈشز رکھوں گا تو میری ذلت ہے, میرا سیٹھ پن اتنا بڑا ہے کہ میں نے کچھ 60-70 ڈشز رکھنی. اس پہ آگے بات کرتے ہیں, یہ تو بڑا زبردست موضوع, مطلب یہ تو سیلف ایک موضوع ہے. بالکل اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں کو یہ ترغیب دی ہے. حدیث پاک میں حکم ہے, حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اکرم الخبز, اپنی روٹی کی عزت کرو, اس کی تعظیم کرو کہ جو اپنی خوراک کی عزت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکتیں اس گھر پر نازل ہوتی ہیں. سبحان, یعنی بے برکتی کا بنیادی سبب یہ ہے کہ انسان اپنی خوراک کی قدر کرنا چھوڑ دے, اس کی عزت کرنا چھوڑ دے. اسی طرح وہ والی بات بھی ہے کہ یہ جس قوم سے بھاگ جاتی ہے پھر دوبارہ پلٹ کر نہیں آئے, رزق کی بے قدری کرنے والے کا رزق پھر تنگ ہو جاتا ہے اور پھر بڑھتا نہیں ہے. اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خوراک کے حوالے سے کیا ارشاد فرمایا کہ اگر لقمہ گر جائے تو اسے اٹھا لو, اور اس پہ کوئی ناپسندیدہ چیز لگ گئی ہے تو اسے ہٹا کر اسے کھا لو تاکہ یہ شیطان کی غذا نہ بنے. اسی طرح صرف آخری دو چیزیں رزق کے حوالے سے, کتنا سینسیٹیو ہے ہمارا مذہب اسلام کہ فرماتا ہے کہ اگر تم نے کھا لیا اور انگلیوں پہ تمہارے کچھ دانے رہ گئے تو انہیں بھی چاٹ لو, تمہیں نہیں معلوم کہ رزق کے کس دانے میں اللہ نے برکت رکھی ہے. ہو سکتا ہے آپ کی انگلی میں جو دانہ لگ گیا نا اس میں برکت ہو. اسی طرح احادیث میں آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل مبارک ہوتا تھا, انگلی مبارک کو بھی چاٹ لیا کرتے تھے اور جو برتن ہوتا تھا اس میں جو آخری ذرات موجود ہوتے تھے حضور اس کو بھی تناول فرما. اور دیکھیں آپ سائنس اس بات کو آج جو ہے وہ اپنا ڈسکور جا کے کر رہی ہے کہ انسان کے جو پور ہوتے ہیں نا, یہ پور
اس میں ایک ایسا ایسٹ ہوتا ہے جب آپ انگلیوں کو چاٹتے ہیں تو یہ ایسٹ آپ کے جسم میں جو جاتا ہے تو آپ کے میدے میں جا کے جو آپ کی خوراک جو اس کو ہضم کر دیتا ہے. اور جب آپ برتن کی بات کر رہے ہیں, اب آپ دیکھیے دوسری بات کہ پیالہ جب آپ صاف کرتے ہیں تو حدیث میں یہاں تک آتا ہے کہ یہ پیالہ آپ کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہے. اللہ صاحب اب آئیے ذرا بڑی عام ترین بات, اور ظاہر ہے چونکہ ہم پاکستان میں بیٹھے ہیں پاکستان کی بات کر رہے ہیں, جو پوری دنیا کی صورتحال ہے وہ پاکستان کی, لیکن پرابلم جو مجھے مطلب زیادہ اریٹیٹ کرتی ہے کہ پوری دنیا میں سارے ممالک مسلم ممالک نہیں ہیں, ہر جگہ پہ مسلمان نہیں, ہم مسلمان ہیں الحمدللہ, پاکستان مطلب ایک اسلامک کنٹری ہے. خوراک کے ضیاع کی جو موجودہ صورتحال پاکستان, ایک تو اس پہ ذرا بات کیجیے, بنیادی وجوہات آپ کے نزدیک کیا ہیں اس پہ ذرا بات کریں, معاشرتی اور جو اس کے جو معاشی اثرات ہیں اس پر بھی ضرور بات کیجیے, بتائیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کلو وشربو ولا تصرفو, کیا لوگوں کھاؤ پیو اور حد سے نہ بڑھو, اسراف نہ کرو. ٹھیک. اچھا جنید بھائی, اقوام متحدہ کا ایک ادارہ ہے یو این انوائرمنٹ پروگرام, اور انہوں نے مارچ 2024 یعنی ابھی کچھ مہینے پہلے ہی انہوں نے اپنی ایک رپورٹ ایشو کی ہے, اور اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ دنیا میں ایک طرف تو 78 کروڑ اور 30 لاکھ یہ جو تعداد ہے یہ بھوک کا شکار ہے, جبکہ دوسری طرف 2020 کے جو انہوں نے اسٹیٹس دیے ہیں وہ یہ ہے کہ عالمی سطح پر 20% جو خوراک ہے وہ ضائع ہوئی ہے, بالکل جو کہ بنتی ہے 1.05 ارب ٹن, یعنی اتنی خوراک ضائع ہوئی ہے. اچھا اس رپورٹ میں انہوں نے جو ریزنز لکھے ہیں کہ کس وجہ سے خوراک ضائع ہوتی ہے, تو انہوں نے جو تین مین ریزنز بیان کیے, ایک تو ریٹیلرز کی وجہ سے, دوسرا ہوٹلز اور ریسٹورانٹس کی وجہ سے, اور تیسرا گھروں کی وجہ سے. تو یہ تین ریزنز اس رپورٹ میں بیان ہوئے ہیں. بالکل ٹھیک, یہ میں نے آپ کو ایک عالمی صورتحال بتایا, اور یہ یہ جو مجموعی فیکٹس ہیں اس میں بھی ظاہر ہے اوپر نیچے ہوتا ہے. بالکل ہوتا ہے, بالکل. اچھا اب پاکستان کی اگر میں بات کروں تو پاکستان میں خوراک کس قدر ضائع ہو رہی ہے, اس کو سننے سے پہلے یہ جان لیں کہ گلوبل ہنگر انڈیکس جو ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ جو 125 ممالک کا جو انہوں نے ڈیٹا جمع کیا کہ کون سا ملک جو ہے وہاں پہ ہنگر کتنا زیادہ ہے, تو 125 ممالک میں پاکستان کا جو نمبر ہے وہ ہے 102, یعنی کس قدر جو ہے وہ ہمارے یہاں جو ہے وہ بھوک پائی جاتی ہے. اور یہ سچویشن اگرچہ الارمنگ نہیں ہے لیکن یہ سچویشن سیریس ضرور ہے. اچھا اب اگر ہم بات 4 کروڑ افراد ہیں پاکستان میں جو خوراک کے مسائل کے شکار رہتے ہیں. ایگزیکٹلی ایسا ہے. اچھا ہم بات کریں 2023 کی رپورٹ کی جو کہ ہماری اپنی منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکیورٹی اینڈ ریسرچ نے مئی 2023 میں جو رپورٹ ایشو کی, تو اس میں انہوں نے یہ بتایا کہ پاکستان ایک تو شدید غذائی قلت کا شکار ہے, لیکن اس کے باوجود ہر سال پاکستان میں $4 ارب کی خوراک ضائع ہو جاتی ہے. مطلب $4 ارب اگر ہم اسے کیلکولیشن میں لانا چاہیں تو ہمارے تو جو ہے وہ حساب کتاب ہمارا تو آؤٹ ہو جائے. 35 لاکھ ٹن تقریباً سالانہ جو ہے مطلب بالکل ایسا ہے. اچھا اس میں بالکل یہی ہے کہ تقریباً جو 26% جو ہماری ملک کی جو پیداوار ہے اس کا 26% جو ہے یہ ضائع ہو رہا ہے, اور یہ بنتا ہے 19.6 ملین ٹن. اچھا اب اس کے اسباب بھی انہوں نے رپورٹس میں بیان کیے. اب وہ اسباب کیا ہیں؟ وہ پہلا سبب یہ ہے کہ جو پروڈکٹس ہوتی ہیں ان کے کلر, ان کے سائز, وہ جب اسٹینڈرڈس پہ پورا نہیں اترتے تو ان کو ضائع کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا سبب کیا ہے کہ فیکٹریوں میں جو سارٹنگ کا جو عمل ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور پھر جو سپلائی کا جو عمل ہوتا ہے اس وجہ سے جو ہے وہ بہت ساری خوراک ضائع ہو جاتی ہے کہ سپلائی میں بہت ساری چیزیں نکل گئی, سارٹنگ میں بہت ساری چیزیں نکل گئی, تو پتہ چلتا ہے کہ جو ہمارا پوسٹ پروڈکشن کا جو عمل ہے اس کو کتنا بہتر ہونا ضروری ہے. اچھا پھر اسی طرح جو ایک اور بڑا ریزن ہے خوراک کے ضائع ہونے کا وہ یہ ہے کہ ایکسپائری جو ڈیٹ ہوتی ہے اس کی وجہ سے یا تو ریٹیلر خود ضائع کر دیتا ہے یا تو پھر کسٹمر جو ہے وہ خوراک کو ضائع کر دیتا ہے. اسی طرح ہمارے یہاں ہماری کنٹری میں اسپیشلی, چونکہ ظاہر ہے ایک ترقی یافتہ ملک نہیں ہے, تو فروٹس ہو گئے یا اسی طرح جو سبزیاں ہو گئیں اور اس طرح جو دیگر چیز ہو گئیں ان کو اسٹور کرنے کی مناسب سہولت نہیں ہے, تو اس وجہ سے بھی خوراک ضائع ہو رہی ہے. اچھا جو ایک جو ہے نا کیا بولتے ہیں شاکنگ جو ایک فیکٹ ہے جو کہ میرے لیے بھی بہت زیادہ شاکنگ تھا اور یقیناً ناظرین کے لیے بھی ہوگا, وہ یہ کہ پاکستان میں جو سب سے زیادہ غذا ضائع ہوتی ہے, ہم سمجھتے ہیں شاید ہوٹلز میں ضائع ہوتی ہے, ریسٹورانٹس میں ضائع ہوتی ہے, شادی ہالز میں ضائع ہوتی ہے, وہاں بھی ہوتی ہے, لیکن سب سے زیادہ جو ضائع ہوتی ہے غذا وہ گھروں میں ہوتی ہے پاکستان میں. اچھا صرف پاکستان میں نہیں
بلکہ عالمی سطح پر دنیا مطلب ورلڈ لیول پر یہی حال ہے، کیونکہ جو یو این کی میں نے ابھی رپورٹ کا ذکر کیا اس میں بھی انہوں نے یہی بتایا کہ جو سب سے ضائع جو سب سے زیادہ جو خوراک ضائع ہوتی ہے وہ گھروں میں ضائع ہوتی ہے، یعنی اگر 100% خوراک ضائع ہو رہی ہے تو اس میں جو 60% ہے ویسٹیج کا وہ گھروں سے آ رہا ہے، یعنی آپ اندازہ کریں کہ گھروں میں کس قدر جو ہے وہ خوراک ضائع ہو رہی ہے۔ اچھا اب اس کے اثرات کیا مرتب ہو رہے ہیں جنید بھائی؟ اس کے اثرات آپ یہ دیکھیں کہ جو لوگ خوراک ضائع کرتے ہیں اگر اس خوراک کو بچا لیا جائے تو دنیا میں جتنے بھوکے افراد ہیں جنہیں ایک ٹائم کا کھانا نہیں ملتا وہ دو ٹائم کا کھانا آرام سے کھا لیں گے۔ بالکل اچھا پاکستان میں جو 2021 کا جو سروے ہے اس کے مطابق پاکستان میں 5 سال سے کم عمر کے 18% بچے غذائی قلت کا شکار ہیں، 40% بچے غذائی قلت کی وجہ سے کمزور ہیں، اور 29% جو بچے ہیں غذائی قلت کی وجہ سے ان کا جو وزن ہے جو ویٹ ہے وہ کم ہے۔ یعنی آپ مجھے آپ اندازہ کریں کہ اگر گھروں میں جو کھانا ضائع ہو رہا ہے اگر اس کو کنٹرول کر لیا جائے تو ہمارے یہ جو بچے ہیں ان کو ایک اچھی غذا پرووائڈ کی جا سکتی ہے۔ اور میں بتاؤں آپ کو سٹیٹس یہ بھی کہتے ہیں اس بارے میں کہ جتنی ٹوٹیلٹی میں ہمارا فوڈ ضائع ہو رہا ہوتا ہے اس کا اگر 10% ہم سیو کر کے اس کو صحیح چینلائز کر دیں نا تو پاکستان میں بھوک کا جو معاملہ ہے وہ کسی حد تک ریزالو ہو جائے گا۔ جیسے یہ کہا جاتا ہے نا کہ اگر زکات صحیح طور پہ نکالی جائے جی ایگزیکٹلی تو بالکل اسی طرح یہی معاملہ ہے یہی بات۔ اچھا اب ذرا مجھے صاحب آئیے ذرا تھوڑا سا اسپیسیفک بات کرتے ہیں اور یہ ہمارا بڑا ایک کور ایشو اس اعتبار سے بھی ہے اور یہ آپ کے میرے ہم سب کے مشاہدات میں موجود ہے۔ جب ہم شادی ہالز میں جاتے ہیں یا کسی بھی تقریب میں جاتے ہیں صاحب تو ہمیں نظر آتا ہے کہ بڑے بڑے مطلب جو ہے لوگ مطلب بڑی بڑی توندیں لیے ہوئے جو ہیں وہ پلیٹیں ہاتھ میں لیے ہوئے ہوتے ہیں اور اتنے بڑے بڑے بروسٹ جو ہیں مطلب اوپر سے سجائے ہوئے ہوتے ہیں، اوپر بریانی سجائی ہوئی ہوتی ہے، ادھر شیرمال سجائے ہوئے ہوتے ہیں، مطلب پلیٹیں ہاتھ میں اٹھ نہیں رہی ہوتی ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے ڈیزرٹس میں سارا مطلب پورا ڈیزرٹ ایک ہی مطلب پلیٹ کے اندر ڈالا ہوا ہوتا ہے، دو دو بوتلیں پکڑے ہوئے ہوتے ہیں، سیلڈ مطلب اٹھایا کچھ نہیں جا رہا ہوتا اور اینڈ میں یہ ہوتا ہے وہ سارا مطلب کھانا جو ہے ویسٹ کر کے وہاں سے اٹھ جاتے ہیں وہ۔ تو شادی اور بڑی تقریبات میں جو خوراک ضائع ہو رہی ہے ایک تو یہ کہ اس حوالے سے بتائیے کہ کیا مطلب حکمت عملی اختیار کی جائے اس حوالے سے، ذرا اس پہ ذرا ایک اوور ویو دی۔ دوسرا عوامی شعور بیدار کرنے کی ویسے ظاہر مہمات تو ہوتی ہیں لیکن مؤثر ترین طریقہ کیا ہو سکتا ہے کہ جس کو مطلب اپنایا جائے، بتائیے ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں پوسٹ کووڈ اگر ہم ویسٹرن سوسائٹیز کو دیکھیں تو وہاں ایک نیا ٹرینڈ شروع ہوا ہے، وہ یہ کہ چونکہ کووڈ کے دور میں انہوں نے اپنی شادیوں کو بہت مختصر کر دیا تھا تو اب پوسٹ کووڈ وہاں پر یہ ہوتا ہے کہ شادیوں میں جن گیسٹ کو انوائٹ کیا جاتا ہے ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے پر پلیٹ اپنا خود پے کرنا ہے۔ اچھا اس کی دو ریزنز ہیں، یہ ایسا ایسا ٹرینڈ یہ میں ویسٹرن سوسائٹی وہاں پر یہ ٹرینڈ بڑھ رہا ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ دو ریزنز ہیں، ایک تو یہ کہ خود بخود آٹومیٹکلی گیسٹ کم ہو جائیں گے اور دوسری ریزن یہ ہوتی ہے کہ جو اپنے پلیٹ کے پیسے خود پے کرے گا وہ کھانا ضائع نہیں کرے گا۔ اچھا نہیں تو یہاں تو شادی خالی جائیں گے لوگ آتے ہی چکر میں 200 روپے کا لفافہ دیں گے اور پوری فیملی کھا کے جائیں گے۔ ہمارے یہاں پر جو معاملہ ہے وہ یہ کہ حدیث مبارکہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے جب سوال ہوا کہ مسلمان کی بہترین کوالٹی اور خصلت کیا ہے تو آپ نے فرمایا تو تطعیم الطعام، لوگوں کو کھانا کھلانا، اور اسی نیت کے ساتھ چاہے امیر طبقہ ہو یا غریب باپ ہو وہ جب اپنے بچوں کی شادی کرتا ہے تو وہاں پر اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو میرے مہمان آئے ہم ان کو عزت کے ساتھ وقار کے ساتھ بٹھا کر کھانا کھلائیں۔ اور اسلام کی تعلیمات بھی یہی ہیں کہ لوگوں کو کھانا کھلایا جائے، اپنی خوشی میں شریک کیا جائے، ان کی خاطر توازن۔ ایگزیکٹلی میں یہ آنا چاہ رہا تھا کہ ہماری تو تعلیمات ہی مہمان نوازی کھلانا ہے، جب ہماری تعلیمات یہ ہیں تو پھر ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہماری تقریبات بھی پھر مثالی تقریبات ہوتی۔ ویری گڈ، ہماری تقریبات بھی پھر اسی طریقے سے ہوتی ہیں کہ جیسے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شادی کی تقریبات ہوتی تھی، اس دور میں صحابہ کی تقریبات ہوتی تھی۔ لیکن ہمارے یہاں پر معاملہ یہ ہے کہ شادی بیاہ میں اور بڑی تقریبات میں کھانا سب سے زیادہ ضائع ہوتا ہے۔ اگر معاملہ یہ نہیں کہ اگر کوئی ایسی لوکیلٹی ہے کہ جہاں غریب طبقہ زیادہ ہے وہاں کھانا ضائع ہو، بلکہ آپ چلے جائیں ڈیفینس کے علاقے میں یا بڑے بڑے علاقوں میں اگر ہم چلے جائیں، اللہ ماشاءاللہ سب جگہ پر جو ہے وہ جہاں پڑھا لکھا طبقہ آ رہا ہے وہاں بھی کھانا ضائع ہوتا ہے۔ یعنی یہ کلاس کا مسئلہ نہیں ہے، کلاس کا مسئلہ نہیں ہے۔ اور دو ریزنز اس کی جو میں نے مشاہدہ کیا یقیناً آپ نے بھی کیا ہوگا، وہ یہ کہ نمبر ایک کلیکٹیولی کھانا لیا جاتا ہے، ایک بندہ بریانی اٹھائے گا، ایک قورمہ لے گا، ایک یہ لے گا، ایک روٹیاں لے کر آئے گا، بلا بغیر حساب و کتاب کے 5-6 بندوں کو ذہن میں رکھ کے وہ بھر بھر کے جو ہے چار پانچ دور بیٹھے، تم ایک کام کرو تم روٹیوں پہ چلے جاؤ، تم جو ہے دھاوا بول دو مرغی کے اوپر، تم روز کے اوپر دھاوا بول دو، بالکل ایسے تم نے جو ہے بریانی نہیں چھوڑنی ہے۔ اور دوسری ریزن یہ ہے کہ ہمارے اندر ایک تو سستی کا فیکٹر ہے کہ اٹھیں گے تو ایک ہی دفعہ اٹھیں گے، اور یہ ڈر بھی پتہ نہیں کہیں نہ کہیں سائیکولوجیکلی ہوتا ہے کہ دوبارہ اٹھ کے جائیں گے لینے تو کھانا ختم ہو جائے، تو پہلے ہی مرتبہ میں اتنا لے لو کہ دوبارہ اٹھنا نہ پڑے۔ بالکل صحیح بات، اور اس کی وجہ سے کھانا سب سے زیادہ ضائع ہوتا ہے۔ بالکل ایسا، بہت صحیح بات کر رہے ہیں۔ اب اگر ہمیں اس کھانے کے ضیاع کو بچانا ہے بتائیے اس کے لیے کیا ہم اقدامات اٹھا سکتے ہیں۔ نمبر ایک جو سب سے اہم ترین اقدام ہے وہ یہ
کہ ویلفیئر آرگنائزیشنز جو بڑی آرگنائزیشنز ہیں یہاں پر، وہ ایک بڑا کردار ادا کریں اور وہ ایسی سروسز شروع کریں کہ جس میں جو کھانے کا اہتمام کر رہے ہیں یا جن کی شادی ہے، وہ اینڈ آف دا ڈے ویلفیئر آرگنائزیشنز کو فون کریں اور وہ اپنی گاڑی وغیرہ بھیج کر کنٹینرز میں کھانا جو بچا ہوا ہے وہ اس کو جمع کریں اور غریبوں میں یا ان لوگوں میں کہ جہاں کھانا نہیں پہنچا ان میں تقسیم کر دیں. یہ ایک سسٹم شروع کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے کوئی آگے بڑھ کر ایپ بھی کریٹ کی جا سکتی ہے کہ موبائل ایپ سے آپ نے لوکیشن شیئر کی، اپنے شادی ہال کی لوکیشن شیئر کی اور ان کو بتا دیا کہ ہمارے پاس اتنا کھانا ہے، ان کی گاڑی آئے، گاڑی کھانا جمع کرے اور لے کر چلے جائے. نیا ٹرینڈ جو شروع ہوا ہے ہمارے یہاں پر شادی بیاہ میں وہ یہ کہ آپ جب ٹیبل پر بیٹھتے ہیں تو ٹیبل پر مینیو کارڈ موجود ہوتا ہے. اس مینیو کارڈ میں سارا مینیو لکھا ہوتا ہے اور وضاحت کے ساتھ کہ ہم نے 3 سٹارٹرز رکھے ہیں، 6 مین کورسز ہیں، اتنے ڈیزرٹس ہیں. تو آخر میں اگر ایک لائن لکھ دی جائے کہ پلیز اوائڈ فوڈ ویسٹیج یا کھانا ضائع نہ کرے، یا اس حوالے سے کوئی حدیث مبارکہ وہاں مینشن کر دیں، تو کم سے کم اویئرنیس کریٹ ہو جائے گی، لوگوں کے ذہن میں یہ بات ہوگی کہ ہم نے کھانا بچانا نہیں ہے، کھانا ضائع نہیں. میں ایک تقریب میں گیا، اس تقریب میں میں نے باقاعدہ دیکھا کہ انہوں نے باہر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کو جو ہے وہ بہت واضح طور پہ، مطلب یہ جو سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ کے حوالے سے بہت بولڈ لیٹرز میں جو اس میں لکھا ہوا تھا، تو ہر انٹر ہونے والا اس حدیث پاک کو پڑھتا. بالکل. تو میرا خیال ہے انیشیلی سب سے پہلے تو یہ کرنے کی ضرورت ہے کہ انڈیویجول کیپیسٹی میں ہمیں ایک دوسرے کی تعلیم کرنے کی ضرورت. بالکل. کہ بھائی جتنا بھر بھر کے لا رہے ہیں وہ مل جائے گا، بار بار چلے جائیں، بار بار چلے جائیں. کیا خیال ہے اس پہ ذرا بات کیجیے نا. اس میں ایک اور سلسلہ یہ بھی کیا جا سکتا ہے جو کافی زیادہ کارآمد رہ سکتا ہے، وہ یہ کہ پلیٹیں چھوٹی ہوں، لوگ اسمالر پورشنز جمع کریں تو وہ اسمالر پورشن ایزیلی کھایا جائے گا. اب پلیٹ اگر چھوٹی ہوگی تو اس میں کتنا ہی کھانا بھر لے گا وہ، تو جب وہ چھوٹی پلیٹ ہوگی اس میں مناسب کھانا وہ لے گا اور اس کے بعد اس کو ضرورت پڑے گی تو وہ دوبارہ اٹھ کے جو ہے وہ کھانا لے لے گا. ایک اور چیز یہ بھی دیکھی گئی کہ بوفے سسٹم میں کھانا زیادہ ضائع ہوتا ہے. Exactly. اگر بوفے سسٹم سے ہٹ کر آلٹرنیٹو میتھڈز کی طرف جائیں کہ لوگ ٹیبل پر موجود ہیں وہیں پر کھانا سرو کیا جائے ان کو، تو یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ایسی شادیوں میں کھانا جو ہے وہ کم ضائع ہوتا ہے اور یہ مشاہدہ بھی رہا ہے. بوفے سسٹم میں چونکہ آپ کے پاس کھلا کھاتا ہوتا ہے کہ جو جائے جب چاہے لے آئے، تو اس میں کھانا زیادہ ضائع ہوتا ہے. کھانا اگر ٹیبل پر پرووائڈ کیا جائے تو اس سے بھی بڑا فرق پڑتا ہے. پھر اگر ڈشز کم کر دی جائیں، یعنی 2-3 آئٹمس ہوں اور وہ 2-3 آئٹمس ہی لوگوں کو پیش کیے جائیں، تو اس سے بھی بڑا فرق پڑے گا کیونکہ وہ انہی پر اکتفا کریں گے، وہ کھانا مکمل بھی ہو جائے گا، کھانا اینڈ آف دا ڈے ضائع بھی نہیں ہوگا اور اس سے بھی بڑا فرق پڑے گا. بڑی تقریبات اگر ہم بات کریں تو بڑی تقریبات میں بھی اگر آپ دیکھیں تو کلیکٹیولی ریزنز یہی ہوتے ہیں. یہاں پر اگر میں ایک مثال دوں، امام اہل سنت کی امام احمد رضا خان نور اللہ مرقدہ، آپ نے ایک مرتبہ نیاز کا کھانا جو ہے وہ بنا تھا، تو آپ نے دیکھا کہ چاول کا ایک دانہ، فقط ایک دانہ زمین پر گرا ہوا ہے، تو آپ جھکے، آپ نے اس چاول کے دانے کو اٹھایا زمین سے اور آپ نے اس کو کھایا. اور یہاں پر یہ مثال قائم کر دی کہ کوئی بھی کھانا ہو رسک ضائع نہیں ہونا چاہیے، خاص طور پہ اگر ایسا کھانا ہے کہ جو کسی ریلیجس فنکشن کے ساتھ یا کسی عرس کی محفل کے ساتھ یا کسی نیاز کے ساتھ منسوب ہو گیا، کسی بزرگ کے ساتھ منسوب ہو گیا، تو اس کا ادب احترام زیادہ ہے، اس کی تو قدر زیادہ ہے کیونکہ وہ نسبت بڑی ہے. تو اس طرح جب ہم آہستہ آہستہ لوگوں کو سمجھائیں گے، اویئرنیس کریٹ کریں گے، مینیو کارڈز ڈال دیا، تو ہمارے یہاں پر یقیناً اس سے بہت زیادہ فرق پڑے گا. بلکہ آپ دیکھیں نا، یہ بات جو آپ اعلیٰ حضرت کی فرما رہے ہیں، ویسے تو اوریجنلی یہ سرکار علیہ السلام کی سنت ہے، لیکن حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے بھی مطلب یہی طرز اختیار کیا تھا. جب ہونے والا گرا تو وہ مطلب کسی فارسی نے ان سے کہا کہ یہ کیا، آپ نے فرمایا نہیں میرے سرکار کی سنت. بالکل. مجھے جو ہے ایسا، اور ہمیں احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے. جو پرابلم ہے نا کہ آج ہم انفیریورٹی کمپلیکس کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں صاحب، کہ بھائی عجیب سی بات ہے کھانا کیسے لقمہ اٹھا. نہیں، سرکار کی سنت ہے، اس پر عمل کریں گے تو مسئلہ حل ہوگا. درود پاک سرکار کی بارگاہ میں، ان کی آل کی بارگاہ میں پیش کیجیے. لوٹ کے آپ کو بتلاتے ہیں کہ اسی خوراک کو جو ہمارے یہاں ضائع ہو جاتی ہے، کیسے اس کو چینلائز کیا جائے کہ ضرورت مندوں تک پہنچے. بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے اور میرا خیال ہے حکومت کو بھی، بلکہ جو این جی اوز جتنی بھی ہیں ان کو اس پہ توجہ دینی چاہیے. درود پاک پیش کیجیے. جناب ایک بار پھر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین، خوراک کے ضیاع کے تدارک کے حوالے سے کسی طرح سے اس کو روکا جائے، اس پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں. اب ذرا آئیے جو بڑی ایک اہم ترین بات ہے، اور وہ یہ ہے کہ اسی خوراک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں، ظاہر ہے جو ہمارے یہاں ضائع کر دی جاتی ہے، ویسٹ ہو جاتی ہے، چاہے وہ آپ گھروں کی بات کریں، چاہے آپ تقاریب کی بات کریں. انٹرنیشنلی میں نے جب میں سروے کر رہا تھا تو آئی واز ریئلی شاکڈ کہ جی مطلب دنیا میں، مطلب آپ مغربی ممالک کی بات کریں تو انہوں نے مختلف ایپس بنائی ہوئی ہیں ٹیکنالوجیز کے ذریعے سے، وہ اپنے مینجمنٹ کے ذریعے سے اس کو پورا باقاعدہ چینلائز کیا انہوں نے، ریسٹورینٹس کی سطح پہ، ہوٹل کی سطح پہ، اور پھر اس کو جو ہے وہ غریبوں تک، ضرورت مندوں تک پہنچاتے ہیں. تو کیسے ہم مطلب اس پہ کام کر سکتے ہیں، ایک بات کہ مستحقین جو ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اوور آل معاشرہ جو ہے جو بھوک سے افلاس سے مر رہا ہوتا ہے اس تک ہی بینیفٹ پہنچے، بتائیے ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
माल का ये जो खाने का ज़िया है इसके जैसे असबाब हमने ज़िक्र किए, इसमें एक बहुत बड़ा सबब जो शादी के हवाले से भी ज़िक्र हुआ, माले मुफ्त दिले बेरहम वाला भी है कि मुफ्त माल है तो बेरहमी की तरह उसको ज़ाया करना। बिल्कुल, इस हवाले से एक बड़ी शानदार हदीस पाक है, हज़रत साद वज़ू फरमा रहे हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुलायजा फरमाया कि वज़ू में थोड़ा पानी ज़्यादा यूज़ हो रहा है, तो हुज़ूर ने इरशाद फरमाया कि वज़ू में इसराफ़, तो हज़रत साद हैरान हुए कि या रसूल अल्लाह वुज़ू में भी इसराफ होता है, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया वुज़ू में भी इसराफ है चाहे तुम नहर के किनारे पर हो। अल्लाह, यानी नहर का करोड़ों टन पानी गुजर रहा है उस वक्त भी तुमने पानी के कतरों का ख्याल रखना है, जाया नहीं होने देना। ये इस्लाम की हसासियत है पानी और खाने के हवाले से। इसी तरह दूसरा देखें, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमा इज़िन अनिन नईम, लाम ताकीद व नून ताकीद डबल डबल ताकीद के साथ अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया तुमसे जरूर जरूर उस दिन नेमतों के हवाले से सवाल किया जाएगा, जो खाना तुम्हारा डस्टबिन में गया है, जो पानी तुमने बेदर्दी से जाया किया है मैदान माशर में, तुमसे जरूर जरूर इस हवाले से सवाल किया जाएगा। तो इस जाया होने से बचाने के लिए अपने आप को ये चीजें अपने जहन में रखनी चाहिए कि अगर अल्लाह ने आपको करोड़ों रुपए दे दिए तो इसका यह मतलब नहीं है कि उससे खरीद के चीजों को डस्टबिन की जीनत बना दिया जाए। ये जिया है और ये अल्लाह ताला की नेमतों की नाकदरी है, इसका हिसाब देना। मतलब वही बात है कि छुरी कांटे से आपने दो चार मतलब लुक में हाई हुई करके खाया और उसके बाद बाकी सारा खाना जो है वेस्ट कर दिया, वेस्ट ये नहीं कर दिया ये। और यही लोअर मिडिल क्लास में कि एक दो लुक में खाया, नमक कम है और मिर्ची ज्यादा और आपने छोड़ दिया, उसको बर्बाद कर दिया। बिल्कुल इसी तरह अगर हम थोड़ा सा मजीद गौर करें तो स्मार्ट शॉपिंग बहुत ज्यादा जरूरी है खाने के ज़िया से बचने के लिए। बाज़ औक़ात जो है वो 2 किलो की जरूरत होती है लेकिन सस्ता रेट ले देख के 10 किलो ले लिया जाता है, अल्टीमेटली 6 किलो यूज होता है और 4 किलो खराब होता है और डस्टबिन में चला जाता है। तो ये ख़वातीन को गौर करना चाहिए कि जो भी वो मार्केट से चीजें ले रही हैं हमेशा जहन में रखें कि कितना वो स्टोर और कितने वक्त तक कर सकती हैं। बहुत सारा खाना इसी वजह से जाया हो जाता है कि एक्सेस बाइंग हो जाती है। अब अगर हम इस एक्सेस बाइंग को कंट्रोल कर लें तो देखें सप्लाई जब डिमांड कम होती है तो ऑटोमेटिकली चीजों के रेट नीचे आ जाते हैं, आपकी इंपोर्ट्स कम हो जाती हैं। जब इंपोर्ट कम होगी तो बाहर ममालिक में जो इजाफी पैदावार है उसके रेट बिल्कुल जमीन पर आ जाएंगे, और जमीन पर आ जाएंगे तो वो किधर जाएंगे, वो अफ्रीका के ऐसे मुल्कों में चले जाएंगे जहां पर लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। और लोकली अगर आप बात करें तो आपका घर का जो बजट है वो भी मेंटेन हो जाएगा, बजट मेंटेन होगा, इंपोर्ट सस्ती हो जाएगी, इंपोर्ट कम हो जाएगी, चीजों के पैसे नीचे आ जाएंगे और गरीबों तक सस्ती अशिया पहुंच जाएंगी। तो इसी तरह शॉपिंग के हवाले से इसी तरह सही जखीरा अंदोजी हमारे जो है ना तालीम की जरूरत है। बहुत सारी चीजों की जो है जखीरा करने के तरीके हमारी खवातीन को बाज़ोकात नहीं आते। अच्छा, ये जखीरा अंदोजी और है। जखीरा अंदोजी तो हराम है, गिज़ा की जखीरा अंदोजी जो जिसकी वजह से किल्लत पैदा हो और लोग दुश्वार हों, लेकिन घरों के अंदर जो खाने पीने की अशियां हैं उनको कैसे स्टोर करना है। अभी बीबीसी की रिपोर्ट में एक देख रहा था, उसमें उन्होंने लिखा हुआ था आलू टमाटर लहसुन खीरा प्याज ये फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, फ्रिज में रखने से खराब होता है, ये रूम टेम्परेचर पे ज्यादा देर तक सही रहने के काबिल होते हैं। अब बाज़ों का ये टमाटर हमारे फ्रिज में पड़े होते हैं, लहसुन पड़े हुए होते हैं, तो ये थोड़ा सा ऐसी बहुत सारी चीजें बिल्कुल बचाया जा सकता है। इसी तरह खाना इजाफी बच गया है तो थोड़ा सा कदमों का इस्तेमाल कर लेना चाहिए। अपने इलाके में सफेद पोश लोगों की लिस्ट आपके जहन में होनी चाहिए कि इस गली में ये रहता है, इस गली में ये रहता है, चौकीदार के पास फिर 25,000 की तनख्वाह है, 3 टाइम का खाना उसको नहीं बहुत मिलता। अच्छी बात कर रहे हैं, बहुत सारे आपको इर्द गिर्द सफेद पोश लोग मिलेंगे जो आपके बचे हुए खाने को बहुत खुशी से खाने के लिए तैयार हैं। बिल्कुल ठीक है, तो गौर करना चाहिए जो बच गया है वो आपने अपने जो है वो सफेद पोश। और मैं आपको बताऊं जब आप हंडिया बनाते हैं तो मेरा तो मानना ये हंडिया बनने के साथ ही मिसाल के तौर पर अगर आप किसी फ्लैट में रहते हैं, बिल्डिंग में रहते हैं, या आप मतलब किसी ऐसी जगह एरिया गेटेड कम्युनिटी में रहते हैं आप, तो वहां पे ज़ाहिर गार्ड्स होते हैं, वहां पर शोफर्स होते हैं, वहां चौकीदार होते हैं, दीगर लोग होते हैं, उस हंडिया में से पहले से ही जो है वो अपना कुछ मतलब प्लेट्स निकाल के उनको दे दिया करें तो आपका खाना जाया नहीं होगा। दूसरा वो जो दस्तरखान पर आपके ज़रात वगैरह होते हैं, कुछ चावल बच गए, कुछ रोटी के टुकड़े बच गए, उसको आप समेटें, परिंदों को डाल दीजिए, वो एक रिस्क आपका, वो रिस्क में बरकत का जरिया बन जाएगा आपके लिए। बिल्कुल, वो जाया नहीं होगा, डस्टबिन में नहीं जाएगा और किसी तर जिगर के पास चला जाएगा। इसी तरह मुलाजिमीन को दिया जा सकता बिल्कुल ठीक है। अब इसमें बाज़ोकात लोगों के जहनों में वो हदीस होती है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया वो बंदा मोमिन नहीं है जो अपने लिए वो ना पसंद करे जो अपने मुसलमान भाई के लिए। बिल्कुल,
تو وہ بعض اوقات یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پرانے کپڑے ہیں، ہم اپنے لیے پسند نہیں کر رہے تو اس میں دوسروں کو، تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر آپ اپنے لیے ناپسند کرتے ہیں، لیکن وہ دوسرے مسلمان بھائی کے لیے اچھی اور فائدہ مند چیزیں تو آپ دے سکتے ہیں. آپ کسی ڈش کو ناپسند کرتے ہیں، آپ کے کھانے کے قابل نہیں ہے، آپ اگر اپنے ملازم کو دیتے ہیں اور اس کے لیے فائدہ مند ہے تو اس کا بھی آپ کو ثواب ملے گا. پرانے کپڑے ہیں اپنے ملازمین کو دیتے ہیں تو یہ فائدہ ہوگا. تو بہت ساری چیزیں ہم پھینک دیتے ہیں اس نیت سے کہ یار اس کو دوں گا تو وہ بےزتی فیل کرے گا، حالانکہ وہ تمنا کیے بیٹھا ہوتا ہے کہ کاش یہ چیز ہمیں دے دیں، وہ بعض اوقات پھینک دیتے ہیں. اس حوالے سے غور کرنا چاہیے. اسی طرح مومن کے جھوٹے میں شفا ہے. یہ ہماری مصیبت ہے کہ اتنی بڑی پلیٹ میں سے اگر اس نے ایک نوالہ لے لیا ہے تو اب بعض اوقات اتنے نفاست پسند لوگ ہوتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ یار اب تو یہ منہ والی ہو گئی ہے، اب کیا کرو، پورا ڈسٹ بن میں ڈال دیا، کیونکہ سیٹھ صاحب کسی کا جھوٹا نہیں کھاتے. اگر وہ کوئی بہت ہی گندا انسان ہے اس کا جھوٹا تو پھر بیماری ہوگا، لیکن نارملی گھروں میں صاف ستھرے لوگ ہوتے ہیں، اگر کسی کام والے نے بھی تھوڑا سا کھا لیا ہے اور وہ بچا ہوا ہے تو اس کو ضائع کرنا یہ حرام ہوگا. اس حوالے سے غور کرنا چاہیے. اگر آپ کو پسند نہیں ہے آپ کسی اور کو دے سکتے ہیں اور وہ برکت والا کھانا ہے عام کھانوں کے مقابلے. اور سر اس میں بات یہ، سرکار علیہ السلام کو تو ظاہر میچلیس بات ہے، لیکن سرکار علیہ السلام کو طریق کیا تھا، صحابہ کے ساتھ مل کے کھاتے تھے نا جی. مطلب آپ تناول فرمایا کرتے تھے. اور آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے یہاں اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے آج بھی پاکستان میں بہت سی ایسی کمیونٹیز ہیں جو ایک ہی تھال کے اندر بیٹھ کے کھاتے ہیں. اس میں برکت ہے نا ایک ساتھ کھانے میں. اب علامہ صاحب آئیے جو بڑی اہم ترین بات ہے، دو باتیں اس میں میں چاہتا ہوں اس پہ گفتگو کریں. ایک بات تو یہ کہ جو خوراک کو ہم پھینک دیا کرتے ہیں، ضیاع کرتے ہیں اس کو، اور ظاہر مطلب فوڈ جو ہے وہ ٹنوں اور منوں کے حساب سے جو ضائع ہوتا ہے، تو کیا اس کا امپیکٹ ہماری ماحولیات پہ بھی ہوتا ہے؟ ایک بات. اور جو ہماری جب یوں کہتے ہیں کہ پائیدار ترقی، اس پہ بھی کیا وہ اثر انداز ہوتی ہے؟ دوسری بات یہ کہ اب یہ بڑی ایک اہم ترین بات ہے کہ اگر مثال کے طور پہ حکومت اس طرف توجہ کرے اور این جی اوز اس طرف پراپر توجہ کریں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خوراک کے ضیاع کو کم کرنے کے لیے کوئی مؤثر اقدامات یا مطلب اس کو چینلائز کرنے کے لیے کوئی اقدامات ہو سکتے ہیں؟ اس پہ ذرا گفتگو کی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پھر سے یو این انوائرمنٹ پروگرام کی رپورٹ کا حوالہ دینا چاہوں گا، اور ان کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر جو ہیں اینڈرسن، وہ یہ بتاتی ہیں کہ جو خوراک کا ضیاع ہے ایک عالمی المیہ ہے، یعنی یہ کسی ایک کنٹری کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، سویلائز جو ہے نا سوسائٹیز ہوں یا انسویلائز جو ہے وہ کنٹریز ہوں، ترقی یافتہ ہوں، ترقی پذیر ہوں، جو بھی کنٹریز ہوں وہاں پہ سب میں خوراک کے ضیاع کا مسئلہ ہے. اور اس سے اس کے جو اثرات ہیں نہ صرف عالمی معیشت پر اس کے اثرات پڑتے ہیں، بلکہ وہ بتاتے ہیں کہ موسمیاتی تبدیلی اور آلودگی میں بھی خوراک کے ضیاع سے فرق آتا ہے، یعنی موسمیاتی تبدیلی اس سے ہوتی ہے. اچھا اب اگلی جو بات ہے وہ سننے کی ہے کہ یہ جو انوائرمنٹ پروگرام ہے یو این کا، اس کے ماہرین یہ بتاتے ہیں کہ جو گرین ہاؤسز گیسز کا جو اخراج ہے، تو اس میں سے جو 10% جو ہے وہ خوراک کے ضیاع کی وجہ سے ہوتا ہے. یعنی اگر ہم اس کو ٹوٹل کریں تو اس کا 10% کس کی وجہ سے، جو خوراک ضائع ہو رہی ہے اس کی وجہ سے گرین ہاؤسز گیسز خارج ہو رہی ہیں. اچھا پھر مزید جو آگے اگلی ایک اور شاکنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ جو جہاز اڑتے ہیں ان سے جو گیسز نکلتی ہے، خوراک کے ضیاع سے جو گیسز نکلتی ہے وہ 5 گنا اس سے زیادہ ہے. اچھا یعنی کہاں جہاز کا اڑنا اور اس سے گیسز کا نکلنا، لیکن خوراک کے ضیاء سے جو گیسز خارج ہو رہی ہیں وہ اس سے 5 گنا زیادہ ہیں. یعنی وہ ایسے بھی خطرہ اور ویسے اس سے زیادہ خطرناک. بالکل بالکل. اچھا اب آپ ذرا یہ دیکھیں کہ جو گرین ہاؤسز جو گیسز ہیں اس کے نقصانات کتنے ہیں کہ 90s سے لے کر اب تک اس کی وجہ سے، ان گرین ہاؤس گیسز کی وجہ سے ہمارا جو ٹیمپریچر اس میں 43% اضافہ ہوا ہے. تو اب یقینی سی بات ہے کہ اس میں خوراک کے ضیاء سے جو گیس خارج ہو رہی ہے اس کا بھی ایک بہت بڑا عمل دخل ہے. یعنی ہم یہ سمجھ رہے کہ شاید جو فیکٹریاں ہیں ان کی وجہ سے پرابلمز ہیں، ہم یہ سمجھ رہے جو روڈوں پہ گاڑیاں بھاگ رہی ہیں ان کی وجہ سے پرابلمز ہیں، ہم یہ سمجھ رہے جو شاید جہاز اڑ رہے ہیں ان کی وجہ سے پرابلم ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں دکھ رہا کہ اتنی بڑی پرابلم ہم خود ہیں کہ جو خوراک ضائع کر رہے ہیں. اور میں نے جیسے پہلے بھی اپنی گفتگو میں بتایا کہ جو خوراک کے ضیاع کا جو عمل ہے یہ سب سے زیادہ 60% وہ گھروں سے ہے. تو یعنی آپ یوں سمجھے کہ کہاں ہم جو ہے وہ ٹیمپریچر کے حوالے سے فیکٹریز میں جا کے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بھائی اس کو آپ نا شہروں سے دور لے کر جائیں، گاڑیوں کا استعمال کم سے کم ہو، لیکن اس کا سب سے بڑا ریزن تو ہم ہی بن رہے ہیں. تو اس کو جو ہے وہ کنٹرول کرنے کی بہت زیادہ، میں آپ کی بات سے میرا ایک دم ذہن جو ہے وہ سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں چلا گیا کہ قربان جاؤں. ہم تو یہ صرف سمجھ رہے تھے کہ ایک ریلیجیس یا اسپریچول ریزن ہے
یا آپ خوراک کو ضائع نہ کریں. اس کے پیچھے سائنٹیفک اور میڈیکل ریزنز بھی ساتھ ساتھ موجود، انوائرمنٹل ریزنز موجود. جی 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 بالکل. اچھا پھر جو آپ نے جیسے بات کی کہ ہمارے یہاں جو این جی اوز ہیں یا حکومتی سطح پہ جو ہے وہ اس کے حوالے سے کیا کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں، تو سب سے پہلے جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ اسٹینڈرڈ نہ ہونے کی وجہ سے پروڈکٹس اسٹینڈرڈائز نہیں ہوتے، اسٹینڈرڈس پہ پورا نہیں اترتے تو ان کو ضائع کر دیا جاتا ہے، تو اس کے لیے پروڈکشن اور پوسٹ پروڈکشن کا جو عمل جو ہے وہ بہت زیادہ بہتر بنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ سپلائی کے دوران بھی بہت ساری جو ہے وہ خوراک ضائع ہو جاتی ہے. چین کی میں مثال دینا چاہوں گا، وہاں انہوں نے کلین پلیٹ مہم ایک چلائی تھی کہ بھئی پلیٹ آپ صاف کریں، کلین پلیٹ مہم. اچھا وہ کیا مطلب کلین پلیٹ مہم؟ یہی نا کہ بھئی آپ نے جو اپنی پلیٹ میں نکالنا ہے وہ آپ نے صاف کرنا ہے، تو اتنا ہی نکالنا ہے کہ جتنا آپ کھا سکتے ہیں، جتنا آپ صاف کر سکتے ہیں. 1400 برس پہلے میری سرکار نے برتن کو جو صاف، برتن اس کے لیے مغفرت کی دعا. اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اس طرح کی جو اویئرنس کیمپینز ہیں یہ ہماری حکومت اور یہ جو این جی او سیکٹر ہیں یہ چلا سکتے ہیں. پھر اسٹارٹ میں آپ نے بڑی جو فرانس کی بات کی، جو اٹلی کی آپ نے مثال پیش کی کہ جو انسینٹیو ملتے ہیں بزنس مین کو، جو ٹیکس میں جو ریلیکسیشن ملتی ہے، اس طرح کی کچھ پالیسیز جو ہے وہ بنائی جا سکتی ہیں، تو اس سے بھی انشاءاللہ اچھے امپیکٹس آئیں گے. ماڈرن ٹیکنیکس اگر اپلائی کی جائیں جو ہمارا جو پروڈکشن کا عمل ہے، جو بالخصوص دیہات میں جو کسان وغیرہ پروڈکشنز کر رہے ہیں، وہاں پہ ماڈرن اگر ٹیکنیکس اپنائی جائیں تو وہاں پہ بھی انشاءاللہ جو ہے وہ بہتر ہو سکتا ہے. اسٹوریج ہاؤسز ہیں ان کو بہتر بنانا بڑا ضروری ہے، کیونکہ حشرات الارض جو ہیں وہ بعض اوقات وہ بھی خوراک کے ضیاع کا سبب بنتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اسٹوریج ہاؤسز اگر بہتر ہوں گے تو وہاں پہ انشاءاللہ یہ معاملہ بھی پیش نہیں آئے گا. اچھا جو رورل ایریاز ہیں، جو دیہاتی علاقے ہیں، وہاں خوراک کا ضیاع بڑا کم ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بنیادی طور پہ وہاں جو خوراک بچتی ہے یا تو وہ اس کی کھاد بنا لیتے ہیں یا وہ جانوروں کو کھلا دیتے ہیں. تو اگر ہمارے یہاں علاقوں میں ایریاز میں اس طرح کی مشینیں ہوں کہ جہاں خوراک جو ضائع ہونے والی خوراک ہے جیسے علامہ صاحب نے کہا کہ مستحق تک پہنچا دی جائے، لیکن اگر ایسی خوراک ہے جو مستحق تک بھی نہیں پہنچائی جا سکتی تو ان مشینوں کے ذریعے اس کو جو ہے اس کی کھاد بنائی جا سکتی ہے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے. اچھا میں نے جنید بھائی جتنی بھی رپورٹس دیکھی نا اس میں ایک چیز میں نے دیکھی کہ خاص طور پہ مینشن تھا کہ جو خوراک ضائع کرنے کا جو عمل ہے نا یہ انفرادی عمل ہے، تو گھروں میں اس حوالے سے توجہ کرنے کی بڑی ضرورت ہے. اور میں یہ ایک بات ضرور ذکر کرنا چاہوں گا کہ ہمارے صوفیاء نے جو تزکیہ نفس کا جو ایک پورا سلسلہ بتایا ہے نا کہ خواہشات کو کنٹرول کرنا، تو یہ جو ٹیسٹ بڈز ہے نا یہ جب آپ کے کنٹرول میں آ جائیں گے نا تو آپ کا پورا نفس کنٹرول میں آ جائے گا. بالکل ٹھیک، اس کو کنٹرول کرنا بڑا ضروری ہے. اور دیکھیں میں آپ کو بتاؤں اس میں جیسے کہ میں بات کر رہا تھا نا ابتدا میں کہ آسٹریلیا کی، کینیڈا کی، جنوبی کوریا کی، اٹلی کی، امریکہ کی، مطلب یہ یورپ کے جتنے بھی ممالک ہیں اس میں انہوں نے ٹیکنالوجی کا یوز کیا، مطلب باقاعدہ ایپس کا یوز کیا ہے. اور آپ یہ دیکھیے ایک میکانزم انہوں نے جو ہے فوڈ بینک کی صورت میں باقاعدہ قائم کیا، اب وہ چینلائز کر دیا انہوں نے جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ، اس کو ریسٹورینٹس پورٹلس کو بھی کنیکٹ کر لیا، اس میں انڈیویجول فیملیز کو کنیکٹ کر دیا. ہمارے یہاں جو ہے یہ فوڈ بینکس کا کنسیپٹ آ جائے، مطلب آپ دیکھیے کتنا زبردست کام ہو جائے گا. بہت سے لوگ جو کہ مطلب جن کے پاس کھانا نہیں پہنچتا، ان فوڈ بینکس کے ذریعے سے جو ہے صرف کیا ہوگا کہ آپ کو وہاں تک پہنچانا ہے یا وہ خود اس کو جو ہے مطلب آپ کے گھر سے اٹھا لیں گے، ہوٹل سے اٹھا لیں گے. آئیے فائنلی روزمرہ زندگی میں اسلامی تعلیمات کے مطابق اب ذرا یہ بتائیے خوراک کے ضیاع کو روکنے کے لیے کیا خاص رویہ آپ کے خیال میں اپنانے کی ضرورت ہے، اور بڑا گراس روٹ لیول سے لوگوں کو سمجھائیے گا. مطلب اس سلسلے میں اگر میں گھر کی بات کروں، تعلیمی اداروں کی یعنی انسٹیٹیوشنس کی اگر میں بات کروں، اور خاص طور پہ میں اگر ممبر و محراب کی بات کروں، کیونکہ بہت ایسے موضوعات پہ گفتگو ہوتی نہیں ہے نارملی جو کہ ہونی چاہیے، بتائیے ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر میں اپنے بچپن کی بات کروں تو ہمارے والدین لازم کرتے تھے ہم پر کہ ٹیبل سے جب تک نہیں اٹھ سکتے یا دسترخوان سے جب تک نہیں اٹھ سکتے جب تک کھانا مکمل نہ ہو. ویری گڈ. آج کے دور میں اگر ہم یہ دیکھیں تو یہ چیز بہت زیادہ کم ہو گئی. ایسا ہی پہلے ایک تو یہ کہ گھر والوں کا ایک ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانا، یہ والدین کا بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانا، یہ بالکل جو ہے وہ مفقود ہوتا جا رہا ہے. بالکل سب کی روٹینز آگے پیچھے ہیں. تو اگر کلیکٹیولی ایک ساتھ بیٹھ کر گھر والے کھانا کھائیں تو باپ یا والدہ جو ہے وہ بچوں کی تربیت کر سکتے ہیں. اس حوالے سے اگر بچہ کھانا زیادہ نکالنے لگے تو اسے پہلے ہی روک دیں کہ بیٹا اتنا نکالو جتنا کھا سکو. کھانا کم نہیں ہوگا، آپ کو لینا ہو تو آپ اور لے لینا، لیکن پہلے اپنے پلیٹ میں اتنا لو جتنا آپ آسانی سے کھا سکو. بہت اچھے، بہت اچھی بات کہ ایک اور چیز جو امپلیمنٹ کی جا سکتی ہے گھروں کے اندر وہ یہ کہ سب سے پہلے کھانے سے پہلے جو کھانا سامنے موجود ہے یہ رزق ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. مہنگائی ہمارے ملک میں بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے، لوگ جو خاص طور پہ جو
کمانے والے لوگ ہیں یا جو باپ ہے جس کے اوپر ذمہ داری ہے وہ جس محنت سے کما کر اپنے گھر میں کھانے کا انتظام کر رہا ہے وہی جانتا ہے کہ اس کے دل پر کیا گزرتی ایسا ہی ہے. تو بچوں کو اس حوالے سے اویئرنیس کریٹ کرنا یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے, اور اس کا ایک آسان طریقہ یہ ہے کہ جو نعمت اور رزق سامنے موجود ہے کھانے سے پہلے تمام گھر والے اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں بے شک کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نعمتیں عطا کی, اور خود قرآن میں بھی آیا لئن شکرتم لازیدنکم کہ تم اللہ رب العزت کا شکر ادا کرو گے اللہ تعالیٰ تمہاری نعمتوں میں اضافہ کر دے. بہت اچھے. والا ان کفر تم ان عذابی لگے, اور اگر تم کفران نعمت کرو گے تو اللہ رب العزت کا عذاب جو ہے وہ شدید ہے. بچہ جب پہلے ہی شکر ادا کرے گا اور نعمت کا شکر ادا کرے گا تو وہ اس نعمت کو ضائع نہیں کرے گا, اور اس میں شکرانے کی کیفیت یہ بھی ہے کہ ماں نے اگر دال بنائی ہے نا تو منہ نہ بسور ہے, بالکل مطلب دال کھا لے, اس کے لیے پھر الگ سے مرغ مسلم بن رہا ہے یا اس کے لیے جو الگ سے بکرے کا. اگلا پوائنٹ یہی ہے کہ ہمارے یہاں پر اب جو اتنا ایزی ایکسس ہو گیا ہے تو اگر ایک چیز نہیں سمجھ آئی تو فوراً موبائل نکالا, کوئی بھی فوڈ ڈلیوری فوراً جو ہے وہ کھانا آرڈر کر لیا. تو اس حوالے سے یہ ہو کہ جو گھر پہ بنا ہے پہلے اسے کھایا جائے, اور اگر اس کے بعد بھی اگر کوئی حاجت ہے یا کوئی ضرورت ہے تو پھر بھلے منگوا لیا جائے. لیکن اکثر و بیشتر دیکھا یہی گیا ہے کہ جب وہ کھانا کھا لیا جائے گا تو اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ کچھ اور منگوانے کی حاجت باقی نہیں رہی. ایک اور چیز, کیونکہ بہت ساری چیزیں سمجھانے کے باوجود مشاہدے سے بھی سمجھ آتی ہیں, بالکل ایسا, اور مشاہدہ کیا کیا جا سکتا ہے, باپ اپنے بچوں کو کسی علاقے میں کسی بڑی کچرا کنڈی کے پاس دور کھڑا ہو کے وہاں گاڑی وغیرہ لگا کے دیکھیں, اور وہ ان کو کہے کہ یہ کچرا کنڈی کا مشاہدہ کرو کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے. آئے دن کے ٹائم پہ, رات کے ٹائم پہ چھوٹے چھوٹے اسی عمر کے بچے, 8-9 سال کے بچے وہاں اسی کچرا کنڈی سے کھانا چن کر, جو ضائع شدہ کھانا ہے وہاں ہم جائیں تو ہمیں شاید الٹی ہو جائے, گھن آئے ہمیں, وہ کھا کر اپنے خوراک کا اور اپنے کھانے پینے کا انتظام کر رہے ہوتے ہیں. جب آپ کا بچہ چھوٹی عمر سے ہی یہ دیکھے گا تو وہ سمجھ جائے گا کہ یہ کھانا کتنی بڑی نعمت ہے, یہ کتنا اہم ترین رزق ہے, اسے ضائع کرنے کا کتنا نقصان ہے. اسی طرح گھر سن لیجئے, سن لیجئے چار مشرے کہ دیکھا ہے میں نے شہر میں کوڑے کے ڈھیر پر, آپ نے بات کی, دیکھا ہے میں نے شہر میں کوڑے کے ڈھیر پر دو بچے لڑ رہے تھے فقط ایک بیر پر, فصلیں کاٹتے ہوئے کچھ ٹوٹی چوڑیاں کچھ بک گئی ہیں دوستوں گندم کے سیر پر. یہ منظرنامہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ کچرا کنڈی کے اوپر بچہ جو ہے وہ آدھا جسم اس کا اندر ہے اور آدھا باہر ہے, اور اس میں سے وہ پھل اور دیگر چیزیں جو وہ چن رہا ہے. اب یہی مشاہدہ اگر ہم اپنے بچوں کو کروا دیں تو وہ کھانا ضائع نہیں کریں گے. اسی طرح ہمارے گھر میں جو کھانا تقسیم کیا جاتا ہے, ماسیوں کو جو دیا جاتا ہے, جو گارڈز وغیرہ کو دیا جاتا ہے, وہ اگر بچوں کے ہاتھ سے دلوایا جائے تو انہیں بھی اس بات کا اندازہ ہوگا کہ یہ کھانا ضائع ہم نے کبھی زندگی میں نہیں کرنا, بلکہ ہم نے آگے کھانا ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے. تعلیمی اداروں کا بہت اہم کردار ہے. تعلیمی اداروں کا کیا کردار ہو سکتا ہے کہ وہ ڈاکیومنٹریز اور ایسے اویئرنیس کریٹ کرنے والے سیشن سکول کے اندر رکھے بڑے لیول پر, کہ تاکہ بچے اوور آل اس چیز کو سیکھیں. میں خود تعلیمی ادارے سے وابستہ ہوں, ٹیچنگ فیلڈ سے وابستہ ہوں. ہمارے یہاں پر جو بریکس ہوتی ہیں اس بریک میں ٹیچرز کی ڈیوٹیز لگائی جاتی ہیں کہ انہوں نے بچوں کی نگرانی کرنی ہے اور بچوں کی رسپانسبلٹی ان کے حوالے ہوتی ہے. اس ٹائم پہ ٹیچرز بھی تھوڑا مائنڈ فل ہوں اور تھوڑا دیکھیں کہ جو کوئی بچہ جو کھانا کھا رہا ہے تو وہ ضائع تو نہیں کر رہا, اور اسے ٹوک دیا جائے اسی ٹائم پہ کہ بیٹا آپ کھانا کھا رہے ہو آپ اس کو ضائع نہیں کرو, آپ اس اناج کو ڈسٹ بن میں نہ پھینکو, آپ اسے اپنے ساتھ بچا کے بھلے گھر لے جاؤ, کسی کو رستے میں دے دینا, لیکن ضائع نہ کرو. ٹیچرز بھی اگر تھوڑا سا ایک قدم آگے بڑھ کر یہ کام کریں, صرف یہ نہ دیکھا جائے کہ بچے آپس میں لڑ تو نہیں رہے, بچے لائن میں صحیح طریقے سے کھڑے ہوئے نہیں کھڑے ہوئے, اگر ایک قدم آگے بڑھ کر یہ بھی دیکھا جائے ساتھ ساتھ کہ بچے کھانا ضائع تو نہیں کر رہے, تو بچوں کو پہلے ہی ذہن میں ہوگا کہ ہمارا استاد ہمیں دیکھ رہا ہے, وہ ہمیں ٹوک دے گا, وہ کھانا ضائع نہیں کریں گے. اسی طرح فوڈ ڈرائیوز بڑے لیول پر وہ سکولز کے اندر جو ہے وہ کی جا سکتی ہیں. اس طرح کیا جا سکتا ہے کہ بچوں کو کہا جائے کہ بیٹا آپ کے گھروں میں جو کل کا کھانا بچا ہوا ہے وہ آپ لے کر آئیں, ہم سارا کھانا جمع کر کے اس کو جو ہے وہ کسی آرگنائزیشن میں یا کسی مستحق جو جن کے پاس کھانا نہیں پہنچتا وہاں تک ہم پہنچا دیں گے. اور سب سے امپورٹنٹلی ممبر و محراب پر ہمارے علماء کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ جو سامنے جمعے میں عوام, خاص طور پر جمعے کے مجمع میں جو عوام آ رہی ہے, سامنے ہر طرح کا طبقہ بیٹھا ہوا ہے, ہر طرح کا فرد بیٹھا ہوا ہے, وہ ان کو سمجھائے. اور آج کے دور میں ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ جو رکھا جا سکتا ہے وہ یہ کہ ہر بندہ مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہے, ہر بندہ اس بات سے ڈر رہا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا رزق جو ہے وہ مجھ سے چھین لیا جائے. تو وہاں ممبر و محراب پہ یہ تعلیم دی جا سکتی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ کا مفہوم یہ ہے کہ وہ شخص کے جو رزق کو ضائع کرتا ہے وہ فقر میں اور مفلسی میں مبتلا ہو. ایسا ہی رزق کو ضائع نہ کرنا فقر کو دور کرتا ہے, مفلسی کو دور کرتا ہے. تو ہر بندے کو جب اس طرز پر اتر کے یہ بات سمجھائی جائے گی نا کہ اگر آپ پریشان ہیں, اگر آپ جو ہے وہ غربت میں ڈوب رہے ہیں, یا اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ میں منتھلی ایکسپنسز کیسے پورے کروں گا, تو آپ اپنے کھانے کو ضائع ہونے سے بچا لیں, آپ دیکھیں اس کی برکت ہے آپ کے گھر میں. Exactly, بہت صحیح بات کر رہے ہیں. تو ان چیزوں کو یعنی ہم گراس لیول پر, روٹ لیول پر اگر ہم دیکھیں گھروں کے اندر, تعلیمی اداروں کے اندر اس طرح کی جو ہے وہ کیمپینز وغیرہ کر کے, اور ممبر
منبر و محراب پر اگر یہ کام کلیکٹیولی کیا جائے تو ہماری آنے والی نسل میں ہم دیکھیں گے کہ بہت بدلاؤ ہوگا، بہت تبدیلی ہوگی، کھانا ضائع نہیں ہوگا انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ تینوں احباب کا، بہت شکریہ، بہت خوبصورت کمال گفتگو آج تینوں نے فرمائی ہے. میں ناظرین کرام ایک وظیفہ آپ کو دیے دیتا ہوں اور اس وظیفے کو آپ اپنا لیجیے، آپ بلیو کیجیے. گھر کے اندر یہ جو تنگی شنگی کی آپ بات کرتے ہیں نا، یہ انشاءاللہ ختم، بے برکتی ختم ہو جائے گی. رزق کا احترام کرنا شروع کر دیں، رزق سے محبت کرنا شروع کر دیں اور رزق کو اپنے دسترخوان پہ ضائع نہ ہونے دیں. آپ بلیو کیجئے، تین کام آپ کرنا شروع کر دیجئے، آپ دیکھیے انشاءاللہ کبھی بھی رزق کی تنگی آپ کے گھر میں نہیں ہوگی. کتاب الشفا، فراخی رزق، رزق عمل، فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جب کھانا کھانے لگو تو اس میں سے اگر کچھ نیچے گر جائے تو اسے صاف کر کے کھا لو، اس عمل سے اللہ پاک رزق میں برکت شامل فرما دیتا ہے. بات ختم ہو گئی صاحب. یہاں پہ امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا قول مبارک ہے کہ جو شخص اپنے دسترخوان سے روٹی کے بچے ہوئے ٹکڑے اٹھا کر کھاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے رزق میں کمی نہیں ہونے دیتا. ختم ہو گئی بات یہاں پہ. روزنامہ 92 نیوز میں آج مضمون ضرور پڑھی حضرت بلک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے. ایکس پہ ہمیں فالو کر لیجئے، فیس بک پیج کو لائک کر کے، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیجئے. آئیے ذرا اپنی اپنی روح سے تجدید عہد وفا کرتے. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ بوالدیہ وولدیہ والناس اجمعین. اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا، پاکستان کا، امت مسلمہ کا، خاص طور پہ غزہ کے رہنے والوں اور لبنان کے رہنے والے مسلمانوں کے لیے دعا کیجیے، بلکہ پورے مڈل ایسٹ کے لیے اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو. آمین. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.